बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहन्नम में मुख्तलिफ किस्म के जराइम के लोगों के लिए मुख्तलिफ किस्म के अजाब होंगे। चोर के लिए कहा गया है कि इस पर फरिश्ते हर तरफ से छुरे और खंजर लेकर काटने के लिए दौड़ेंगे। जिस तरह दुनिया में कुदरत ने चोर के लिए हाथ काटने की सजा रखी है, आखिरत में जहन्नम में भी इस तरह अजाब होगा। हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसको अल्लाह ने माल दिया फिर इसने इसकी ज़कात ना दी तो इसके लिए इसका ये माल गंजा सांप बन जाएगा, जिसकी आंखों पर दो स्याह नुक्ते होंगे, और वो सांप क़यामत के दिन इसकी गर्दन में बतौर तोक डाला जाएगा। फिर सांप इसके मुंह के दोनों किनारों को यानी बाछों को पकड़ लेगा और कहेगा, मैं तेरा माल हूँ, मैं तेरा खजाना हूँ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत तिलावत फरमाई कि जो लोग बुखल करते हैं ये ना समझें कि ये इनके लिए अच्छा है, बल्कि ये इनके लिए बहुत बुरा है। सही बुखारी शरीफ। आग की खासियत है कि जल जल कर कुछ मुद्दत बाद बुझने भी लगती है, मगर जहन्नम की आग के साथ ऐसा नहीं होगा। इसे बुझने नहीं दिया जाएगा। जब इसका ईंधन आदमी और पत्थर इसमें डाले जाएंगे तो इसको दहकाया जाएगा। फरमाया, मावाहुम जहन्नम कुल्लमा खबत जिदनाहुम सईरा। बनी इसराइल, ठिकाना उनका जहन्नम है, जब लगेगी बुझने मजीद भड़का देंगे इन पर। अहले जन्नत से दोज़ख वालों की फरियादें। अहले जहन्नम अजाब की शिद्दत में अजाब से बचना और निकलना चाहेंगे, मगर जालिम और जबरदस्त फरिश्तों के सामने वो कुछ भी न कर सकेंगे। जहन्नम के बड़े दरोगा मालिक का नाम लेकर इससे भी फरियादें करेंगे कि ए मालिक, तू अपने रब से हमारा कोई फैसला ही करा दे, हमें मौत ही आ जाए। वो जवाब देगा तो 1000 साल बाद और कहेगा कि तुम्हें हमेशा रहना है। अल्लाह ताला के सामने आजिज़ी, जारी और फरियादें वो मैदान हशर में भी कर चुके थे। जहन्नम में भी फरियादें करेंगे, मगर उन्हें कोई जवाब ना दिया जाएगा। हर तरफ से मायूस होकर दोज़ख वाले जन्नत वालों से फरियाद करेंगे। इन्हें ये ना कहेंगे कि हमें जहन्नम से निकालो, क्योंकि ये इन्हें इल्म है कि अल्लाह की इजाजत के बगैर ये मुमकिन नहीं। मगर इनसे ये फरियादें करेंगे कि हम पर कुछ पानी बहाओ, या जो रिज्क अल्लाह ने तुम्हें दिया है इसमें से कुछ हमें दो। मगर अल्लाह ने काफिरों मुशरिकों पर जन्नत की नेमतें हराम कर दी हैं, चुनांचे अहले जन्नत की तरफ से भी इन्हें कुछ ना मिल सकेगा, अगरचे कोई करीबी अजीज ही क्यों ना हो। ये बात अहले जहन्नम को मजीद गमगीन करेगी, क्योंकि इनकी तमन्ना होगी, अहले जन्नत हमारी तरह इंसान है, बाज करीबी अजीज भी होंगे, वो शायद हमारी कुछ मदद करें। इस आस पर वो इन्हें पुकारेंगे। थोड़े पानी का सवाल, थोड़ी खाने की चीज का सवाल, मगर वहां से भी कुछ ना मिल सकेगा। वनादा अस्हाबुन नारे अस्हाबल जन्नते अन अफीजु अलैना मिनल माए औ मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह कालू इन्नल्लाह हर्रमहुमा अलल काफिरीन। पुकारेंगे दोज़ख वाले जन्नत वालों को कि बहाओ हम पर थोड़ा पानी या कुछ रिज्क इसमें से जो अल्लाह ने तुम्हें दिया है। कहा जाएगा, अल्लाह ने इन दोनों को हराम कर दिया है काफिरों पर। अजाब की शिद्दत से अहले जहन्नम पहचाने न जाएंगे, क्योंकि जहन्नम की आग में जल जल कर काले जंग हो चुके होंगे। फिर ये कि हर शख्स का कदो कामत बढ़ जाएगा। दुख, गम और कमर तोड़ सदमे इनका हुलिया बदल देंगे। लेकिन हर इंसान में कुछ ऐसी निशानियां और अलामतें होती हैं कि अगर वो मुद्दतों बाद भी नजर आए तो अपने चेहरे की मखसूस अलामतों से पहचान लिया जाता है, और फिर इसकी आवाज भी वही होती है जिससे पहचान लिया जाता है। चुनांचे अहले जन्नत जब अपनी पहचान के किसी जहन्नमी को देखना चाहेंगे तो इसे इसकी मखसूस अलामतों से पहचानेंगे। आखिरत के दिन को अल्लाह ने इस तरह बयान फरमाया है, इसको जो हम देर करते हैं, जो एक वादा के लिए जो मुकर्रर है, जिस दिन वो आएगा बात ना कर सकेगा कोई जानदार, मगर सवाए इसके हुक्म के।
سو ان میں سے بعض بدبخت ہیں، بعض نیک بخت ہیں۔ سو جو لوگ بدبخت ہیں وہ آگ میں ہیں، ان کو وہاں چیخنا اور دھاڑنا ہے، ہمیشہ رہیں گے اس میں جب تک رہے آسمان اور زمین، مگر جو چاہے تیرا رب بے شک کر ڈالتا ہے جو چاہے۔ سورہ ہود۔ توق، زنجیریں اور بیڑیاں۔ جہنم میں توق، زنجیریں، بیڑیاں، ہتھوڑے اور گرز ہیں۔ میدان حشر میں بھی بہت سے مجرموں کو تمام بنی نوع انسان کے سامنے ہی توق اور زنجیروں سے جکڑ دیا جائے گا، اور انہیں زنجیروں سے گھسیٹ کر انہیں جہنم کی طرف لے جایا جائے گا۔ ان زنجیروں میں بندھے ہوئے وہ حرکت نہ کر سکیں گے۔ قرآن پاک میں ان چیزوں کا ذکر ہے، اس لیے ان کی تصدیق کے بغیر چارہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو ان سے اور جہنم کے عذاب اور جہنم کے فرشتوں سے بچائے۔ فرشتوں کے لیے انسانوں کو پکڑ کر جہنم میں ڈالنا کچھ مشکل کام نہیں، مگر اس کے باوجود وہ بہت سے لوگوں کی گردنوں میں توق ڈالیں گے، پھر انہیں زنجیروں سے جکڑیں گے، اس کے بعد گھسیٹتے ہوئے لے جا کر جہنم میں ڈالیں گے۔ توق انتہائی بھاری ہوں گے جو مجرموں کی گردنوں میں ڈالے جائیں گے، ان سے ان کا دم گھٹنے لگے گا اور ہونٹ کٹ کٹ کر گرنے لگیں گے۔ توقوں کی حرارت اور گرمی سے کان جھلس جائیں گے اور جھل بھن کر چرمر ہو جائیں گے، سر کے بال جل جائیں گے اور ناک سمٹ کر منہ کے برابر ہو جائے گی، ان کی آوازیں اور دم گھٹ جائے گا۔ ان طرفوں سے ان توقوں سے انتہائی حرارت اور گرمی پیدا ہوگی اور آگ کے شعلے نکلیں گے۔ یہ ایسے لوہے کے ہوں گے جو آگ سے جل کر دہک رہا ہوگا، ان کے سر ان میں الل رہے ہوں گے اور ان کی آوازیں نکلنی بند ہو جائیں گی، کیونکہ توق ان کی ٹھوڑیوں کو پھنسا دیں گے، توقوں کی گرمی ان کے دلوں تک پہنچ جائے گی۔ وَإِن تَعْجَبْ فَعَجَبٌ قَوْلُهُمْ أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ أُولَئِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاقِهِمْ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ۔ اگر تو عجیب بات چاہے تو عجیب ہے ان کا یہ کہنا کہ جب ہم مٹی ہو جائیں تو کیا نئے سرے سے بنائے جائیں گے۔ وہی ہیں جو منکر ہوئے اپنے رب سے، وہی ہیں کہ توق ہیں ان کی گردنوں میں، وہ ہیں دوزخ والے، اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ وَأَسَرُّوا النَّدَامَةَ لَمَّا رَأَوُا الْعَذَابَ وَجَعَلْنَا الْأَغْلَالَ فِي أَعْنَاقِ الَّذِينَ كَفَرُوا هَلْ يُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ سورہ سبا۔ اور چھپے چھپے پچھتانے لگے جب دیکھ لیا عذاب ہم نے ڈالے ہیں توق منکروں کی گردنوں میں، وہی بدلہ پائیں گے جو کام کرتے تھے۔ توق کے ساتھ زنجیر بھی لگی ہوگی، جس طرح کے جانور کے گلے میں پٹا ڈال کر اس میں زنجیر بھی لگی ہوتی ہے، توق کے ساتھ زنجیر کا ذکر بھی ہے۔ الذین کذبوا بالکتاب وبما ارسلنا به رسلنا فسوف یعلمون اذا الاغلال فی اعناقهم والسلاسل یسحبون فی الحمیم ثم فی النار یسجرون ثم قیل لهم این ما کنتم تشرکون۔ وہ لوگ کہ جنہوں نے جھٹلایا اس کتاب کو جس کو بھیجا ہم نے اپنے رسولوں کے ساتھ، ان قریب جان لیں گے جب توق پڑیں گے ان کی گردنوں میں اور زنجیریں بھی گھسیٹے جائیں گے جلتے پانی میں، پھر آگ میں ان کو جھونک دیں، پھر ان سے کہا جائے گا کہاں گئے وہ جن کو تم شریک بتایا کرتے تھے۔ یا لیتہا کانت القاضیہ ما اغنی عنی مالیہ ہلاک عنی سلطانیہ خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلۃ ذرعہا سبعون ذراعا فاسلکوہ انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم ولا یحض علی طعام المسکین فلیس لہ الیوم ہاہنا حمیم ولا طعام الا من غسلین۔
کاش وہ موت ہی میرا کام تمام کر دیتی، پھر کچھ کام نہ آیا مجھ کو میرا مال، برباد ہوئی مجھ سے میری حکومت۔ پکڑو اس کو پھر توک ڈالو اسے، پھر آگ کے ڈھیر میں اس کو ڈالو، پھر زنجیر جس کا طول 70 گز ہے اس کو جکڑ دو۔ وہ تھا کہ یقین نہ لاتا تھا اللہ پر جو سب سے بڑا ہے، اور تاکید نہ کرتا تھا محتاج کے کھلانے کی، سو کوئی نہیں آج اس کا دوست، اور کچھ نہ ملے اس کو کھانے کو مگر زخموں کا دھون۔ انا ہدیناہ السبیلا اما شاکرا و اما کفورا انا اعتدنا للکافرین سلاسلا و اغلالا و سعیرا۔ سورۃ دہر۔ ہم نے اس کو راہ سجائی، حق مانتا ہے یا ناشکری کرتا ہے، ہم نے تیار کر رکھا ہے منکروں کے لیے طوق اور زنجیریں اور دہکتی آگ۔ آخرت کا لوہا وہ لوہا نہیں ہوگا جو دنیا والا ہے، یہ جہنم کی آگ میں تپ کر دہک کر مزید آگ سے بھی زیادہ دہک جائے گا، اور زنجیریں ان کا طول 70 گز بتایا گیا، 70 گز آخرت کے حساب کے۔ میدان میں حشر میں ہر شخص بغیر لباس ہوگا، وہاں اہل جنت کو بہترین لباس پہنائے جائیں گے، وہاں دوزخ والوں کے لیے بھی دوزخ سے نکال کر لباس لائے جائیں گے، یہ لباس نہیں عذاب ہوگا۔ یہ انتہائی بدصورت اور بدنما کپڑے ہوں گے جو ان کی ستر پوشی نہ کریں گے بلکہ ان کی ذلت اور عذاب میں اضافہ کر دیں گے۔ یہ گندھک کے کپڑے ہوں گے، پھر ایسے ہوں گے کہ گویا آگ کو تراش کر بنائے گئے۔ اہل جہنم کو کپڑوں کی ضرورت نہ تھی، اس لیے کہ تمام مخلوقات جب میدان حشر میں بغیر لباس کے ہوگی تو کوئی کسی طرف توجہ نہ دے گا۔ الحمدللہ رب العالمین۔